السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ حضرات کے سامنے کچھ ایسے اشعار لایا جو انسان کی بیدار مرضی کے لیے پر اثر ہے. آپ سب حضرات ان اشعار کو سن کر دل میں یہ تحیہ کریں کہ انشاءاللہ ان اشعار کو ہم اپنی زندگی کے اندر اتاریں گے، سبھی اتاریں گے انشاءاللہ. سماعت فرمائیں. اتنی گہری نیند میں تجھ کو نہ سونا چاہیے، اتنی گہری نیند میں تجھ کو نہ سونا چاہیے. اے مسلمان اب تجھے بیدار ہونا چاہیے، اتنی گہری نیند میں تجھ کو اتنی گہری نیند میں تجھ کو نہ سونا چاہیے. اے مسلمان تجھے بیدار ہونا چاہیے. کس طرح اسلام پھیلایا بزرگوں نے تیرے، اس مصرعے کو بطور خاص سماعت فرمائیں. کس طرح اسلام پھیلایا بزرگوں نے تیرے، کس طرح اسلام پھیلایا بزرگوں نے تیرے، تجھ کو سارا ہی فسانہ یاد ہونا چاہیے. اتنی گہری نیند میں تجھ کو نہ سونا چاہیے، اے مسلمان تجھے بیدار ہونا چاہیے. ہائے غفلت میں جوانی ہو گئی تیری طرف، ہائے غفلت میں جوانی ہو گئی تیری طلب، اب بڑھاپا آ گیا ہے، اب بڑھاپا آ گیا ہے، خوب رونا چاہیے. اتنی گہری تجھ کو نہ سونا چاہیے، اے مسلمان اب تجھے بیدار ہونا چاہیے. جتنا رونا چاہتا ہے رو خدا کے سامنے، جتنا رونا آنسوؤں میں اپنے دامن کو بھگونا چاہیے. جتنا رونا چاہتا ہے رو خدا کے سامنے، آنسوؤں میں اپنے دامن کو بھگونا چاہیے. اتنی گہری نیند میں تجھ کو نہ سونا چاہیے، اے مسلمان تجھے بیدار ہونا چاہیے.
تین مصرے اور سماعت فرمائیں. رودا کے سامنے تو اٹھ کے آدھی رات میں, رودا کے سامنے تو اٹھ کے آدھی رات میں, رودا کے سامنے تو اٹھ کے آدھی رات میں, اپنے دل کے داغ کو مل مل کے دھونا چاہیے, اتنی گہری نیند میں تجھ کو نہ سونا چاہیے. اے مسلمان اب تجھے بیدار ہونا چاہیے, چھوڑ دے تجھ کو اپنے لیے چھوٹا سا ہونا چاہیے, اتنی گہری نیند میں تجھ کو نہ سونا چاہیے. اے مسلمان تجھے بیدار ہونا چاہیے. آخری مصرع سماعت فرمائیں. لے سارا عقل کا, لے سارا عقل کا, مسلم میرے دامن کو چھوڑ کر, لے سارا عقل کا, مسلم غیرے دامن کو چھوڑ کر, ہر مصیبت میں خدا کی یاد ہونا چاہیے. لے سارا کب سلی غیر کے دامن کو چھوڑ کر, ہر مصیبت میں خدا کی یاد ہونا چاہیے, اتنی گہری نیند میں تجھ کو نہ سونا چاہیے. اے مسلمان تجھے بیدار ہونا چاہیے, اتنی گہری نیند میں تجھ کو نہ سونا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.